بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک سال تک زندگی کا بیمہ، دعائے عاشورہ۔ یہ دعا بہت مجرب ہے۔ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص عاشورہ محرم کو طلوع آفتاب سے غروب آفتاب تک اس دعا کو پڑھ لے یا کسی سے پڑھوا کر سن لے تو انشاءاللہ تعالی یقیناً سال بھر تک اس کی زندگی کا بیمہ ہو جائے گا، ہرگز موت نہ آئے گی، اور اگر موت آنی ہی ہے تو عجب اتفاق ہے کہ پڑھنے کی توفیق نہ ہوگی۔ لہذا نفل نماز پڑھنے کے بعد اہل و عیال کو جمع کر کے یہ دعا پڑھیں۔ ترکیب دعائے عاشورہ: عاشورہ کے دن غسل کر کے دو رکعت نماز نفل اس طرح پڑھے کہ دونوں رکعتوں میں الحمد کے بعد 10 مرتبہ قل ہو اللہ پڑھے، اور سلام کے بعد 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 9 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھے۔